बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन्नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एक प्रॉपर्टी के शोबे में एक तूफ़ान बर्पा कर दिया गया है। और हम सुना करते थे कि फलाना बिजनेसमैन जो है या फलाना प्रॉपर्टी डीलर जो है, ये यहाँ से पैसे जमा करके दुबई गया और वहाँ पे लुट लुटा के वापस आ गया, और ये यहाँ से पैसे इकट्ठे करके और गया जनाब लंदन गया और वहाँ पे सब कुछ रोड़ आया। अब इसको एक नया नाम दिया जा रहा है। बैरिया टाउन नामी फ्रॉड जो है वो दुबई में भी लॉन्च होने का ऐलान हुआ है। हमने घोड़े दौड़ाए कि मैंने कहा कि पता करें कि ये हुआ क्या है, क्योंकि वो जो 2600 के करीब प्रॉपर्टी डीलर हैं जो कि पाल रखे हैं जनाबे मलक रियाज साहब ने, उन 2600 ने सजदा करके सुबह अपने दिन का आगाज़ करना होता है मलक रियाज साहब को, और सारा दिन उनके नाम की माला जपनी होती है और शाम को इसी पे सो जाना होता है। इनमें से कई तो अब माशाल्लाह एमपीए और एमएनए भी हैं। मलक रियाज जो है वो अपने क्राइम के अंदर अपने पार्टनर बहुत रखता है, पार्टनर बनाता है। तो खैर मैंने पूछा कि भाईजान ये क्या सिलसिला है, तो जो मुकामी लेवल से हमारा जो घोड़ा वापस आया, घोड़े दौड़ाए ना तो घोड़ा वापस आया इतला लेके, उन्होंने कहा कि जनाब एफबीआर जो है कोशिश कर रहा है कि ये लोग जिनका पैसा नाजायज़ पैसा होगा ना, 2 नंबर ही जाएगा ना दुबई में जो 2 नंबर पैसा जा रहा है, उसका सोर्स लगाया जाए और उन लोगों की गर्दन नापी जाए जो कि ये पैसा यहाँ से साइफन आउट कर रहे हैं। लेकिन इसके लिए उसको एफआईए साइबर क्राइम नहीं, एफआईए फाइनेंशियल क्राइम विंग की मदद की ज़रूरत है। और फिलहाल एफआईए साइबर क्राइम विंग जो है वो उसको हाथ पकड़ाने को तैयार नहीं है, और वो आड़े छिक्के कौड़ी छिक्के जो है वो उसको टहला रहा है, जिसको कराची की ज़ुबान में कहते हैं ना, टहला रहा है भाई। तो एफआईए फाइनेंशियल क्राइम विंग जो है वो एफबीआर को टहला रहा है, और एफबीआर भी लेटर शेटर लिख के तो अपना फारग हो गए हैं अफसर के। ठीक है जनाब, हमने तो अपनी कार्रवाई पूरी कर दी है, आगे से वो कोई करते हैं तो कर लें, नहीं करना तो ना करें। तो लिहाजा पैसे तो भाईजान रुकेंगे नहीं। तो मुझसे गुजारिश की गई कि आप अपने व्लॉग के ज़रिए जनाब हाफ़िज़ साहब की नज़र इस पे डलवाएँ। तो पता नहीं हाफ़िज़ साहब हमारा व्लॉग देखते भी हैं कि नहीं, लेकिन अगर देखते होंगे तो उन तक ये बात पहुँच जाएगी कि हाफ़िज़ साहब ज़रा इधर मुँह करके तुसी बस ज़रा ऐसा ही करना है, ठीक है? तो काम ठीक हो जाएगा। पहली तो बात ये हो गई। और ये बात आपने ज़हन में रखनी है हाफ़िज़ साहब कि आपकी जितनी भी आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए जनरेटेड वीडियोज़ जो हैं उनका स्पॉन्सर है मलक रियाज़। मैं कुछ नहीं किया, मैं तो सिर्फ़ ध्यान पवा रहे हैं जनाब दा, और वो यहाँ से पाकिस्तान से पैसा समेटने का, साइफ़न आउट करने का, लूटने का एक नया मंज़रनामा बना रहा है, क्योंकि आपके होते हुए उसने पाकिस्तान नहीं आ सकना। माफ़ी की उसकी याद से तमाम कोशिशें जो है नाकाम हो गई हैं। तो 2 काम वो डाल रहा है, एक केपीके के अंदर सरकारी और गैर सरकारी ज़मीन अलॉट करवा रहा है, और उसका सबसे बड़ा एजेंट जो है मुबैना तौर पे कहा जा रहा है कि वो इस वक्त जो है वहाँ पे सरकारी हुकाम मैं ना नहीं लिया जो कि उन्हें नोटिस ही निकाल दे हैं। हाँ, लेकिन ये है कि अल्लाह सरकारी मुंतखब हुकाम जो हैं वो उसके बकायदा इस वक्त लैंड एक्विजिशन एजेंट के तौर पे काम कर रहे हैं और पॉइंट आउट कर रहे हैं कि ए सरकारी ज़मीन भी खाली पई है, ए करिए। और वो उस फाइनेंसिंग के बदले जो कि वो इमरान अहमद खान न्याजी को करवा रहा है। पिछले दिनों आपने बात सुनी होगी कि इमरान अहमद खान न्याजी के वकला को फीस देने के लिए इसने वो ज़मीन बेची है। पता नहीं करो किन्हों बेची है? मैं तो कह रहा हूँ ना भाई, पता करें किसको बेची है, किसने वो ज़मीन खरीदी है और पैसों की अदायगी किसको की है। ये ज़रा पता तो कीजिएगा ना, ठीक है? हाँ, तो बहरहाल लेकिन जो दुबई से हमें रिपोर्ट हमारे बरखुरदार ने लिख के भिजवाई है, मैंने कहा वो मैं आपकी खिदमत पे अर्ज़ कर दूँ। और उन्होंने कहा कि बैरिया टाउन का दुबई के अंदर दफ्तर लॉन्च हो गया है, और दफ्तर लॉन्च होने का मतलब ये नहीं है कि प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ है। इन दोनों बातों में फ़र्क होता है।
دبئی کے سب سے بڑے ڈیولپر عمار گروپ ہے، اور عمار نے برج الخلیفہ بھی بنایا اور آج بھی دبئی کی ریئل اسٹیٹ مارکیٹ کو فرنٹ سے لیڈ کرتا ہے۔ 2024 کی رپورٹ کے مطابق اس وقت دبئی کے اندر ہونے والی تمام تعمیراتی سرگرمیوں کا 28% جو ہے اس وہ عمار کا شیئر ہے، اور اس کے بعد دماغ، جس کو دماغ بھی کہتے ہیں، داماغ، ٹھیک ہے، وہ اس کے مالکان آتے ہیں، اور دماغ کے مالکان نے حال ہی میں ٹرمپ سے ملاقات کی ہے اور امریکہ میں $20 ارب سے زیادہ سرمایہ کاری ریئل اسٹیٹ کے شعبے میں کرنے کا اعلان کیا ہے، اور ان کا پارٹنر جو ہے وہ ٹرمپو بھائی خود ہوں گے، ٹھیک ہے، وہ بھی ریئل اسٹیٹ کے ماسٹر ہیں نا۔ یعنی امریکہ میں ملک ریاض صدر بن گیا، یہ امریکی ملک ریاض جو ہے وہ صدر بن گیا، ٹھیک ہو گیا۔ یہ وہ ادارے ہیں جن میں دنیا جہاں کے ساتھ ساتھ دبئی کے لوکل شیخوں کی بھاری سرمایہ کاری بھی موجود ہے، لیکن ایک بہت بڑا لیکن، ان میں سے کوئی بھی ادارہ اس وقت تک اپنی مارکیٹنگ کیمپین نہیں کر سکتا جب تک کہ اس کا ایسکرو اکاؤنٹ نہ بن چکا ہو۔ اور ایسکرو اکاؤنٹ بنانا کیوں ضروری ہوتا ہے، آگے بچے نے وضاحت کی ہے۔ ابھی میں نے سیل کی بات نہیں کی۔ دبئی میں 3 طرح کی سیلز ہوتی ہیں۔ سیکنڈری مارکیٹ سیل، یعنی وہ پراپرٹی جس کا مالک کوئی شخص ہے یا ادارہ ہوتا ہے۔ آف پلان سیل، یہ وہ پراپرٹیز ہوتی ہیں جو پیمنٹ پلان پر ہوتی ہیں اور انہیں بھی ڈیولپر بنا رہا ہوتا ہے۔ اور تیسری گفٹ سیل ہوتی ہے، جو گفٹ کی شکل میں دی جاتی ہے۔ دبئی میں ہر ٹرانزیکشن پر 4% DLD فیس ہے اور کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہو گیا۔ آف پلان سیل کے لیے ایسکرو اکاؤنٹ ہونا قانون کے مطابق ضروری ہے۔ یہ اصل میں سرمایہ کار کے سرمایہ کا تحفظ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جس طرح آپ دیکھتے ہیں نا لمیٹڈ کمپنی، ہاں، تو اللہ آپ کا بھلا کرے۔ یہ اصل میں سرمایہ کار کے سرمایہ کا تحفظ ہوتا ہے۔ اس اکاؤنٹ میں پروجیکٹ کی منظوری کے بعد طے شدہ تخمینہ کا 40% جمع کروانا ہوتا ہے، اور اس کے بعد آپ پروجیکٹ کی فروخت کا آغاز کرتے ہیں۔ فرض کیجئے کہ ایک اپارٹمنٹ پروجیکٹ اگر 100 ملین درہم کا ہے تو 40 ملین درہم اس اکاؤنٹ میں ڈیولپر کی جانب سے ڈالے جاتے ہیں، پارک کیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ڈیولپر اس عمارت کا پہلا اپارٹمنٹ بیچ سکتا ہے۔ خریدار کی تمام اقساط اسی ایسکرو اکاؤنٹ میں جائیں گی۔ DLD ہر سٹیج کے بعد باقاعدہ سروے کرے گی اور رپورٹ جاری کرے گی، اور پھر ڈیولپر کے ایسکرو اکاؤنٹ سے پیسے ڈیولپر کو جاری کیے جائیں گے۔ اس اکاؤنٹ سے ڈیولپر اپنی مرضی سے ایک درہم نہیں نکلوا سکتا، تاکہ عمارت مکمل ہونے کے بعد بھی ایک مخصوص وقت تک کے لیے ڈیولپر کو تمام رقم ادا ہوتی ہے، مطلب ایک مخصوص وقت کے بعد، تاکہ بلڈنگ کے اندر کوئی مسئلہ نہ آ جائے۔ اس قانون میں سب برابر ہیں، مقامی غیر مقامی کی کوئی قید نہیں ہے، لہٰذا اگر کوئی آپ سے بیریا ٹاؤن کے نام کے اوپر پیسہ طلب کرے تو سمجھ جائیں کہ وہ ایک فراڈیا ہے اور ایک فراڈیے کی نمائندگی کر رہا ہے۔ بیریا ٹاؤن نے زمین خریدی ہے، پروجیکٹ لانچ نہیں کیا۔ جب تک اس کا ایسکرو اکاؤنٹ نہ بن جائے اسے 1 درہم بھی نہیں دینا چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ میں نے کہا کہ یہ رپورٹ ہمیں دبئی سے بھجوائی گئی ہے کہ ابھی تک اس نے اپنا دبئی میں ایسکرو اکاؤنٹ نہیں بنایا، لیکن جو ملک ریاض نے 2600 کتے پالے ہوئے ہیں اپنے ایجنٹ بیریا ٹاؤن کے پراپرٹی ڈیلرز کے نام کے اوپر، انہوں نے لوگوں سے اربوں خربوں روپیہ اکٹھا کر لیا ہے۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ دبئی جائے گا کیسے؟ سے چلا جائے گا کسی بھی فلائٹ کے اوپر، ملک ریاض کے اپنے طیارے کے اوپر بھی جا سکتا ہے، لیکن دبئی میں ایک پراپرٹی شو کر کے اس کے نام کے اوپر فراڈ کیا جا رہا ہے پاکستان کے اندر، اور اس فراڈ کے ذریعے سینکڑوں ارب روپیہ سمیٹ لیا گیا۔ میرا کام جو تھا پاکستان کے اندر سے اور باہر سے جو اطلاعات مل سکیں وہ میں نے اکٹھی کر دی۔ جب یہ مافیا جو ہے جس کا نام ملک ریاض ہے، یہ جب بڑا ہو جائے گا اور اس پیسے کے ذریعے لوگوں کی کردار کشی کو فائنانس کرے گا
اور اس ملک کے اندر حکومتیں بنانے اور گرانے کے اوپر ایکٹ کرے گا تو پھر تے بیٹھ کے رو گے یا ہماری اسٹیبلشمنٹ روئے گی کہ بہت ملک ریاض بہت بڑا ہو گیا ہے۔ سر ابھی ہاتھ ڈال لیں۔ 2600 لوگوں کو صرف آپ کی طرف سے ایک پریس ریلیز جانے کی ضرورت ہے، سدھے ہو جائیں گے۔ ان میں سے ہر ایک کاڑا ہے، ٹھیک ہے، ان میں سے ہر ایک کی کچھ نہ کچھ کمیاں ہیں، خامیاں ہیں۔ ایم پی ایم این اے کی زندگی جو اس کے ساتھ ملوث ہیں ہم آرام کر دیں گے، ٹھیک ہے، اور آرام ہم نے کیا کرنی ہے، لوگوں میں آگاہی پیدا کریں گے۔ یہ فراڈ ہے گا نہ پسنا ہے، دیکھو توتیا من موتیا تو اس گلی نہ جا، اس گلی دا بندہ برا ملک ریاض جڑا پھائیاں لیندا پا، ساری عمر کی کمائی لٹوانی ہے تو ملک ریاض کی طرف چلے نے، ٹھیک ہے نا۔ چلیے اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔